ویڈیو کو لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دینا۔ اللہ اکبر، یہ پرسکون قبریں جو تم قبرستان جاتے ہو اور دیکھتے ہو، قبرستان میں سناٹا ہے، انسان کہتا ہے کتنا سکون ہے، کتنا سکون ہے، کتنا سکون ہے۔ اوپر کھڑا ہوا انسان کہتا ہے کتنا سکون ہے۔ کوئی سانس لیتا ہے تو سانس کی آوازیں سنائی دیتی ہے، اندر کے مردے چیخ چیخ کر کہتے ہیں اے سکون سے دھوکہ کھانے والے، تجھے قبر کی مٹی سے سکون نظر آتا ہے، لیکن اندر کسی کی قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا تو جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے۔ یہ تو اللہ نے تم پر احسان کیا کہ قبر کی آواز تمہارے کان نہیں سنتے، قبر کی آواز تمہارے کان نہیں سنتے، قبر کے جہنم کے وہ عذاب کے تذکرے تمہارے کان تک نہیں آتے۔ اللہ اکبر، وہ ہتھوڑے جو ان پر برس رہے ہیں، وہ چابک جو ان پر برس رہے ہیں، وہ بچھو جو ان کے گالوں کو کھا رہے ہیں، وہ بچھو جو ان کے جسموں کو کھا رہے ہیں، جو ان کا پیٹ پھٹ گیا ہے اور وہ اس پہ بدبو بن کر کے مسلط ہو گیا ہے، وہ ساری چیزیں نہ دکھائی دیتی ہے نہ سنائی دیتی ہے۔ اگر وہ چیزیں تم سن لیتے تو تم دنیا کے اندر کبھی کاروبار نہیں کر سکتے، تم دنیا کے اندر کبھی باتیں نہیں کر سکتے، دنیا کے نظام میں خلل پڑ جاتا۔ اس لیے اللہ نے ہم سے چھپا لیا ہے، اللہ رب العزت نے اپنے کرم سے ہمارے کانوں پہ وہ پردے ڈال دیے ہیں کہ ہمارے کان جو ہے وہ قبر کے حالات نہیں دیکھتے۔ قبریں ٹوٹی پڑی ہے، قبریں ٹوٹی پڑی ہے، عذاب ہو رہا ہے، ہمیں نہیں دکھتا۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے تو یہاں تک فرمایا اگر کسی کو شیر نے کھا گیا تو اس کے پیٹ میں عذاب ہوتا ہے، لیکن شیر کو پتہ نہیں چلتا یہ میرے اللہ کی قدرت ہے۔ وہاں سوال و جواب ہو رہا ہوتا ہے لیکن اس کو پتہ نہیں چلتا یہ اللہ کی قدرت ہے۔ اور اللہ نے پردے ڈال کر ہم پہ احسان کیا۔ اللہ کے رسول نے اپنی قوم کو ہوشیار کرتے ہوئے، خبردار کرتے ہوئے فرمایا اے میرے صحابہ، جنت اور جہنم کو کبھی مت بھولنا۔ اور یہ کہہ کر اللہ کے رسول علیہ السلام اتنا روئے کہ آپ کی آنسو سے آپ کی داڑھی بھیگ گئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی آنسوؤں سے بھیگ گئی اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اے میرے صحابہ، اللہ کے عذاب کے بارے میں جو میں جانتا ہوں اگر میں تم کو بتا دوں تو تم جنگل جنگل بھٹکتے رہو گے، کھانا پینا چھوڑ دو گے، کاروبار چھوڑ دو گے، دنیا کی عیش چھوڑ دو گے، دنیا کی لذتیں چھوڑ دو گے۔ اس لیے تمہیں اللہ کے عذاب کے بارے میں کما کہو بتایا نہیں جاتا، لیکن ہم پہ احسان کر کے مکمل خدا کا عذاب بتایا نہیں گیا ہے۔ لیکن انسان جو ہے اللہ اکبر، عذاب سے بے خوف ہو کر، آخرت سے بے خوف ہو کر جو ہے وہ گناہوں کے اندر دلدل میں ڈوبتا ہی جا رہا ہے۔ آپ سوچو تو صحیح، کتنے مسلمان ہیں جو گناہ سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، مسجدیں ہم ویران کریں، جھوٹ اپنی زبان سے ہم بکیں، چگلیاں ہم کریں، گالیاں ہم دیں۔ آئیے اپنی گفتگو کو آگے بڑھانے سے پہلے، اس لیے کہ 10 دن مسلسل ملاقاتیں ہوگی تو ٹائم کی پابندی رکھنی ہوگی، لیکن ایک بات میں آپ کو بتاؤں پہلے کہ دیکھو صحابہ کرام کے اندر اللہ کا خوف کتنا تھا۔ پہلے تو آپ یہ ذہن میں رکھ لیں کہ اللہ کے رسول کا ہر صحابی جنتی ہے۔ سب بولو بے شک سبحان اللہ، تائید کرو، حضور کا ہر صحابی جنتی ہے، حضور کا ہر صحابی جنتی ہے۔ وہ جنتی لوگ جہنم سے کتنا ڈر، جن کو حضور نے جنتی کہا۔ اور پھر ایک خاص بات، وہ جو 10 تھے، 10 جن کو عشرہ مبشرہ کہتے ہیں، ان کو حضور نے جنتی کہا۔ ایک دن اللہ کے رسول نے فرمایا، بات آگئی تو عرض کروں، سرکار نے فرمایا میرے صحابہ تم عصر کی نماز کے بعد میرے پاس آنا، میں تمہیں جنت دوں گا۔ تم عصر کے بعد میرے پاس آنا، میں تم کو جنت دوں گا۔ قربان دیتا وہ ہے جو اس کے پاس خود موجود ہوتا ہے۔ اگر کوئی مجھ سے کہے کہ سید صاحب
آپ ہمیں پیسے دیں، اگر ہوں گے تو دوں گا۔ اگر یہاں کوئی مجھ سے کہیں رومال دے، میں نہیں دے سکتا، کیونکہ اس وقت میرے پاس رومال نہیں ہے، میرا خود کا کوئی رومال نہیں ہے، کسی نے احسان کرتے ہوئے میرے پاس رکھ دیا ہے، استعمال کے لیے، مالک نہیں بنایا ہے۔ لیکن جس کا مالک میں ہوں، آپ کے امامہ دے دیں، الحمدللہ مالک اتار کے دے سکتا ہوں، ٹوپی دے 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 سکتا ہوں، انگوٹھی دے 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 سکتا ہوں، چپل دے دے، جس کے جو میرے پاس ہو، جس کا میں مالک ہوں وہی دے سکتا ہوں، جس کا مالک نہیں وہ نہیں دے سکتا۔ ویڈیو اگر اچھا لگا ہو تو لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دینا۔